अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादर गुरामानी। नाजरीन, इस वक्त इलेक्शन के बाद अगर हम देखें तो एक मरतबा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जो सियासी मुश्किलात हैं उनमें इजाफा नज़र आ रहा है और साथ ही साथ जो फैज़ साहब की गिरफ़्तारी है उस गिरफ़्तारी को भी किसी न किसी तरह PTI के साथ लिंक किया जा रहा है, ख़ास तौर पर 9 मई का नाम लेकर। इसी के साथ साथ अब हुकूमत जो ऐवान के अंदर और बाहर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की दावत दे रही थी, अब ये कहा जा रहा है कि तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात के लिए दोबारा राब्ता नहीं होगा जब तक PTI खुद संजीदा नहीं होती। अब इसी के साथ साथ PTI के अंदर जो इख्तिलाफ़ात की खबरें हैं वो भी आ रही हैं। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जिस वज़ीर को डी नोटिफाई किया गया वो मामला भी इस वक्त जो है वो संगीन जो सूरत हाल है वो इख्तियार करता हुआ नज़र आ रहा है और मुख्तलिफ बयानात इस हवाले से भी सामने आ रहे हैं। इसी के साथ साथ दूसरी जानिब अगर हम देखें तो वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब भी ये कह रहे हैं कि एहतसाब जो है वो सबका होगा, चाहे कोई साकिब हो या निसार। लेकिन इन तमाम चीज़ों के बाद भी अगर हम देखें तो बानी PTI इमरान खान साहब जो हैं वो अपने मौक़िफ़ पर कायम नज़र आ रहे हैं। आज जो उन्होंने अडियाला जेल में सहाफ़ियों से गुफ्तगू की है, उन्होंने कहा है कि वो फैज़ साहब की गिरफ़्तारी से खौफज़दा नहीं है और वो अब भी अपने मौक़िफ़ पर कायम है और यही वो मुतालबा दोहरा रहे हैं कि जो 9 मई का वाक़या हुआ उस पर जुडिशल कमीशन जो है वो कायम की जाए। अब मौजूदा हुकूमत के ऊपर जो तनकीद हो रही है, कल हमने देखा कि साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ साहब भी मौजूदा सूरत हाल से मुतमईन नज़र नहीं आ रहे और उन्होंने वाज़े तौर पर कहा कि जो सूरत हाल इस वक्त है वो काबिल बर्दाश्त नहीं है और ये सूरत हाल उनसे देखी नहीं जाती। तो अब आने वाले दिनों में ये सूरत हाल अपोजिशन की जानिब से तनकीद तो अपनी जगह, लेकिन विद इन पार्टीज़ जो एक हमें इख्तिलाफ नज़र आ रहा है वो सूरत हाल क्या है और किस तरफ सूरत हाल जाएगी, हम बात करेंगे। PTI के सीनियर रहनुमा सेनेटर सैफुल्लाह ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया अबड़ू साहब, आपने वक्त निकाला। सर, सबसे पहले सवाल तो यही है कि अब PTI के ऊपर जितनी तनकीद, जितने केसेस हैं वो अपनी जगह, लेकिन अब PTI के अंदर खुद इख्तिलाफात की खबरें आ रही हैं। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो कल हुआ, ये सारी सूरत हाल आप क्या देख रहे हैं? क्या कोई पार्टी का फुकदान है, पार्टी लीडरशिप का फुकदान है? नहीं जी, ये तो देखें किसी भी पॉलिटिकल पार्टी में इख्तिलाफ राय का आना ये कोई मतलब इख्तिलाफात की नहीं होती, कोई के इख्तिलाफात हैं। आप देखें ये तो आप जो दो बड़ी पार्टीज होती थी 2018 से पहले या 2013 के इलेक्शन से पहले, ये तो उनको देखें उनका ये बड़े में बड़ा ड्रॉबैक और डिफिशिएंसी है कि कितने उनके केसेस हैं, कितनी उनकी जो है वो मतलब मसाइल हैं उनके, वो कोई भी बंदा किसी में हिम्मत नहीं होती कि वो चीज़ें आगे मंजर पे लाए। हमारे यहाँ कम अज़ कम लोगों को ये इजाज़त है, ठीक है, लेकिन उनको एक चीज़ें होती हैं कि मतलब कुछ चीज़ें विद इन पार्टी डिस्कस होती हैं, कुछ ऐसे फोरम पे नहीं की जाती, उसका फुकदान अपनी जगह है, महसूस हो रहा है। लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है, मतलब ठीक है, हर किसी की राय है अपनी। वहाँ से एक मिनिस्टर का किस्सा हुआ है, लेकिन देखिए पाकिस्तान में और इशू भी बहुत है, सिर्फ KP, क्योंकि जब से PTI हावी हुई है इन दो पार्टीज पे या पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पे, तो उसके बाद तो पूरी जो पाकिस्तान का जो सिस्टम है, जो सारे डिपार्टमेंट्स हैं, उनको तो सिर्फ PTI याद आती है, बाकी पार्टीज आती नहीं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी कोई हमारे यहाँ इख्तिलाफ राय को इससे किसी और तनाज़ुर से नहीं देखना चाहिए, नॉर्मल से चीज़ें होती रहती हैं। लेकिन ये जो आप फैसले देख रहे हैं इस वक्त भी, हमने देखा कि जो सेनेट कमेटियों के फैसले हुए उस पर भी बड़ा एतराज़ उठा, रिपोर्ट भी हुई, मुख्तलिफ अखबारात में ये खबरें भी आई कि शायद कमेटियों के फैसलों में भी खान साहब की जो तजावीज़ थी उनको नज़रअंदाज किया गया है। नहीं, देखिए सेनेट की कमेटी में कौन सी चीज़ थी? सेनेट की कमेटीज़ में ये था कि जो हमें अपोजिशन से नॉर्मली एक ट्रेंड होता है ना सेनेट में या कौमी असेंबली में, कि हुकूमत के पास कौन सी कमेटीज़ होती हैं, गवर्नमेंट के पास कौन सी होती हैं, फिर वो आपकी जो स्ट्रेंथ होती है उसी के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट होती हैं विद इन अपोजिशन एंड विद इन हुकूमत गवर्नमेंट। उसके बाद उसके जो अलाइज होते हैं उसमें वो फर्दर डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो सेनेट का तो मैं आपको बता दूं सेनेट में क्या हुआ, जो हमें उन्होंने न पूछा तक नहीं, उन्होंने आपने देखा कि विदाउट एनी कंसेंट, विदाउट इन द कंसेंट ऑफ द अपोजिशन लीडर, उन्होंने कमेटीज अनाउंस कर दी, इजलास बुला के उन्होंने कहा जी फाइनेंस कमेटी हमने अनाउंस कर दी है, उन्होंने फिर कहा कि PND कमेटी हमने अनाउंस कर दी। ऐसे कभी हुआ है माजी में? बात यह कि जब आप दावा करते हैं कि हम इतने बड़ी जो हैं वो जमहूरी पार्टी हैं या हमारी हुकूमत है इनकी, तो इनको डरने की क्या बात है? तो आपने देखा फिर जब हमारे पास वो आपने देखा कि इंटीरियर कमेटी ये हमारे अपोजिशन के पास आई, तो इंटीरियर कमेटी का चेयरमैन अनाउंस करना भी लीडर ऑफ अपोजिशन का इस्तेकाक है, न कि चेयरमैन सेनेट का। वो आपने देखा कि वो जो भी नून लीग के, पीपल्स पार्टी के लोग थे, उन्होंने मिलके, मुझे ताज्जुब हुआ चेयरमैन साहब, वो आपके नॉमिनी नहीं है? नहीं, वो तो है ही नहीं नॉमिनी। कहाँ है पार्टी का नॉमिनी? पार्टी का नॉमिनी नहीं है वो, कभी भी नहीं है। फिर कैसे हुआ? मैं उस कमेटी का मेंबर हूँ। जब मुझे उन्होंने नहीं बताया कि आज उसका जो इलेक्शन है चेयरमैन का,
تو آپ پھر یہ اس کا ذمہ دار کس کو سمجھتے ہیں؟ اپوزیشن لیڈر کو، پارلیمانی لیڈر کو؟ نہیں، اپوزیشن لیڈر کی تو بات کی اس کا تعلق کیا ہے اس چیز سے؟ انہوں نے تو مانا نہیں، انہوں نے احتجاج کیا، انہوں نے کہا کہ نہیں آپ اس کو اسٹاپ کریں۔ انہوں نے تو اس دن شبلی فراز صاحب کی میٹنگ دی اڈیالہ جیل میں، خان صاحب انہوں نے پیچھے ٹائم رکھا میٹنگ کا، غالباً وہ جمعرات کا دن تھا، اس پہ تو میں خود گیا چیئرمین کے پاس کہ جی ہماری پارٹی کی پالیسی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا نہیں جی مجھے تو جیسے اعظم نذیر کہے گا، جیسے وہ پیپلز پارٹی کا ایک نمائندہ ہے، وہ جہاں بڑی ایکٹیو ہوتی ہیں سینیٹر صاحبہ، وہ کہتے ہیں میرے علاوہ تو پیپلز پارٹی چلتی نہیں۔ تو انہوں نے ایک دیکھیں، یہ جمہوریت پہ آپ دبا نہ لگائیں، یہ ان کا نام ہی نہیں ہے، کسی اور کا نہیں، کسی کے کہنے پہ کیا۔ نمبر 2 لیکن ہے تو پی ٹی آئی کا، دیکھیں پی ٹی آئی کا سینیٹر ہے نا، اس سے تو کوئی انکار نہیں ہے نا۔ بات ہے جب آپ نے کمیٹیز کا سوال پوچھا تو میں اسی تناظر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہماری پارٹی کی طرف سے ایشو نہیں ہے، ایشو گورنمنٹ کی سائڈ پہ ہے۔ جو آئے ہیں ان کو آکسیجن چاہیے کسی نہ کسی چھوٹی لیول پہ۔ انہوں نے دیکھا کہ میں اس کمیٹی کا میں بتا، ان کو تکلیف تھی کہ ابڑو اگر اس کا، کیونکہ ہم 2 سینیٹر تھے پی ٹی آئی کے، انہوں نے کہا اگر ابڑو اس کا چیئرمین بن جائے گا تو ان کے لیے مشکل ہو جائے گی انٹیریئر کمیٹی کا۔ آپ کو پتہ ہے پورے ملک میں لیکن صاحب ایک بات تو آپ کے سامنے ہے کہ جب آپ پاور کمیٹی کے چیئرمین تھے، جب آپ کو ہٹایا گیا تو آپ کی پارٹی آپ کے ساتھ کھڑی تو نہیں ہوئی؟ دیکھیں پارٹی آخری 2-3 مہینے تھے، اس وقت ہمارا جو لیڈر آف اپوزیشن تھا، آپ اس کو جانتے ہوں گے نا، شہزاد وسیم کو، یا ہمارا ایون جو پارلیمانی لیڈر تھا، تو ان لوگوں کا کہتا ہمارے ہاں بھی تو لوگ کچھ ایسے تھے جو ان کے ساتھ ملے ہوئے تھے نا۔ لیڈر آف اپوزیشن ہمارا کون سا تھا؟ شہزاد وسیم کی لیڈرشپ کیا ہوتی تھی؟ وہ اپوزیشن آتا نہیں تھا، آپ کو تو پتہ ہے نا، جب سے وہ ہماری گورنمنٹ گئی اپریل 22 میں تو وہ سینٹ میں موسٹلی نہیں آتا، آپ تو آتے رہے ہیں نا، تو وہ اس کی وجہ یہ تھی۔ باقی آ جائیں آپ کمیٹیز کی قومی اسمبلی میں، کبھی آپ نے سنا ہے پی ایس سی کا جو چیئرمین ہے وہ اپوزیشن کا بنے گا نا؟ ساری کمیٹیز بن گئی ہیں، ابھی تک پی ایس سی کا چیئرمین نہیں بنا رہے۔ اس میں کیا خان صاحب نے ان کو منع کیا ہے؟ ہماری پارٹی نے منع کیا؟ وہ تو کہہ رہے ہیں ہم شیخ وقاص کو نہیں بنانا چاہتے، آپ دوسرا نام دیں۔ ان کا کام ہی نہیں ہے نا۔ بات یہ کہ حکومت اپنے کام پہ توجہ دے، ان کا کام نہیں ہے، ہماری مرضی ہے، ہماری پارٹی کی لیڈرشپ کی مرضی ہے، جس کو نامینیٹ کرے۔ جب انہوں نے نامینیٹ کیا شیخ وقاص کو، تو ان کو کیا تکلیف ہوتی ہے؟ ان کو کون سا دیں؟ ایسا آدمی دیں جیسے اپنا ہمارا سینٹ میں پارلیمانی لیڈر علی ظفر، ایسا آدمی ان کو دے دیں کہ ان کے کہنے پہ چلے۔ علی ظفر صاحب وہی علی ظفر ان کے بیہاف پہ کام کرتا ہے نا، سینٹ میں وہ اپوزیشن کا کردار ادا کرتا ہے، نہیں کرتا نا۔ آپ نے جو سوال پوچھا کہ پاور کمیٹی میں مجھے ہٹایا گیا، اس کے بعد آپ نے کہا کہ جی اس پہ ایکشن ہے، تو یہ پارلیمانی لیڈر تھا نا اس وقت، اس کو آواز اٹھانی چاہیے تھی نا اس وقت بھی، اس نے نہیں اٹھائی۔ آپ سمجھتے ہیں وہ کمپرومائز ہے؟ بھائی دیکھیے بات ہے کہ آپ کا کردار بتاتا ہے کہ آپ کہاں کھڑے ہیں، وہ تو زیادہ خود بتا سکتا ہے۔ سینٹ میں تو ہم نے دیکھا، جیسے آپ نے مجھ سے سوال پوچھا کہ پاور کمیٹی کے چیئرمین وہ الیگل ہے، سینٹ کے بائیلاز میں نہیں ہے، رولز میں نہیں ہے۔ میں نے تو اکیلے بندے نے، آج پورا پاکستان اس پہ پریس کانفرنس کر رہا ہے۔ گوہر اعجاز صاحب کا پی ایم، ابھی وہ محمد علی منسٹر جو ابھی دوبارہ وہ ایڈوائزر لگائے، یہ سارے ایشوز تو میں نے اٹھائے ہیں 3 سال میں۔ جتنا آئی پی پیز کو، پاور سیکٹر کو میں نے ایکسپوز کیا، کسی نے نہیں کیا۔ یہ تو ملک کی بھلائی کے لیے۔ آج سارے لوگ چلے ہوئے ہیں، کوئی کراچی سے آیا یہاں دھرنا لگا رہا ہے، کوئی ابھی الائی ہے گورنمنٹ کا آئی پی پی۔ بھائی آئی پی پیز میں جتنا اس کمیٹی نے، میں اکیلا تو نہیں ہوں، میری کمیٹی کے 10 ممبر تھے، سب لوگوں نے اپنا وہاں اس میں پارٹ پلے کیا، انہوں نے حصہ لیا۔ ہم نے تو جتنا پاور ڈویژن کو ایکسپوز کیا، پوری پاکستان کے اکانومی کی 90% کی برائی کی جڑ آپ کی پاور سیکٹر ہے، آپ کا پیٹرولیم سیکٹر ہے، انرجی سیکٹر ہے۔ تو دیکھیں اس پہ سب پارٹیز کو اپنا پارٹ پلے کرنا چاہیے، لیکن سب اس کا حساب بن صحیح سر، ٹھیک ہے۔ عبداللہ صاحب اگر اجازت دیں تو یہاں پر ناظرین ایک شارٹ بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد جو دیگر مہمان ہیں وہ بھی ہمیں جوائن کریں گے، اور ہم یہیں سے گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔ خوش آمدید ناظرین، اس وقت شذرا منصب علی خان صاحبہ جو مسلم لیگ نون کی سینئر رہنما ہے، انہوں نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے، اور کچھ ہی دیر میں ہمیں شرمیلا فاروقی صاحبہ جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما ہے، وہ بھی ہمیں جوائن کریں گی۔ شذرا صاحبہ آپ سے شروع کریں گے۔ اس وقت اگر آپ دیکھیں تو جو فیض صاحب کی گرفتاری کا معاملہ ہے، اس معاملے کو لے کر وہ سارا جو معاملہ ہے 9 مئی اور اس کے بعد یہ پی ٹی آئی کے ساتھ لنک کیا جا رہا ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو ڈائریکشن ملتی تھی وہ فیض صاحب کی طرف سے پی ٹی آئی کو ملتی تھی، اور وہ بھی 9 مئی میں انوالو ہیں۔ آپ سیاسی استحکام کی ہم نے دیکھا کہ مسلم لیگ نون بات کر رہی تھی، تو اب یہ سارا معاملہ آپ کی نظر میں جو پی ٹی آئی کے ساتھ لنک کیا جا رہا ہے، یہ کس حد تک درست ہے؟ یہ سمجھتی ہوں کہ جو ایک فوج کا، ہماری پاک فوج جو ہے دنیا کی بیسٹ فوج سمجھی جاتی ہے، اور جو ان کا ایک انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی کا میکنزم ہے جو کہ ہمیں ابھی ظاہر ہوا اس گرفتاری سے، اس سے ایک بہت اچھی لوگوں کو میسج کیا ہے، عوام کو میسج کیا ہے کہ کوئی سیکرٹ کاؤز نہیں ہے،
जो जिस होते पे भी होगा, अगर कोई बदउनवानी का या अपने इख्तियारात से तजावुज़ की किसी किस्म की भी कोई बात निकलेगी तो उनकी अकाउंटेबिलिटी होगी। तो ये बहुत अच्छा एक मैसेज है। मैं समझती हूँ बाकी तमाम इदारों को भी इस चीज़ से सबक लेना चाहिए। और ये भी आपने देखा कि ISPR ने ये भी कहा कि ये एक कलूजन था। कलूजन यानी कि एक गठजोड़ था। हम बहुत देर से ये कह रहे हैं कि और अवाम भी जानती है, ये कोई ऐसे सीक्रेट नहीं है, सबको पता है। 2018 के इलेक्शन पे भी सवालिया निशान था। और जिस तरीके से साबका चेयरमैन PTI खुद कहते रहे कि मेरे तो नंबर्स ही पार्लियामेंट में ये पूरे करके देते थे, और जब वो जाने लगे तो उन्होंने उस पर बहुत ज्यादा रेजिस्टेंस की, और अभी भी उन्होंने कहा कि ये मेरा एक असासा है। तो जाहिर है इन सारी बातों से पता चलता है कि उनका आपस में बहुत गहरा गठजोड़ था। और अब तो बहुत सारी गवाहियां भी सामने आ रही हैं, लोग अपनी अपनी बातें भी बता रहे हैं कि किस तरीके से वो सियासत में मुदाखलत करते थे। और इसकी जो था ना, इसको एक्चुअली रिंग लीडर मैं समझती हूँ कि वो साबका चेयरमैन PTI के, जिन्होंने लोगों को, इंसानों को ये मजबूर किया कि वो अपने आइन से, अपने ओहदे से अलग होके वो ये चीजें करें, और यहाँ तक बात आई। तो अब एक बहुत खुशाइंद बात हमारे मुल्क के लिए ये है कि जो इंतशार की, बदअमनी की सियासत थी, उससे हम निकल रहे हैं और तरक्की और खुशहाली की तरफ बढ़ रहे हैं। सही, ठीक है। तो अब्दो साहब, ये जो फैज़ साहब की गिरफ्तारी के बाद सारा मलबा PTI के ऊपर डाला जा रहा है, अब उसकी मुख्तलिफ जो चीज़ें हैं वो भी सामने आ रही हैं, आप समझते हैं कि ये मामला भी साबित हो सकेगा? जो माजी में हमने देखा कि केसेस आपके ऊपर चले, आपके लोग गिरफ्तार हुए, ये मामला किस हद तक आप समझते हैं कि संजीदा है और हसास नोयत का है? देखिए जी, पहले तो एक डिपार्टमेंट का अपना इंटरनल इशू है। हाँ। उस पर मेरे ख्याल में क्या बात करनी चाहिए, मैं तो बात करनी नहीं चाहिए सर। सियासत में मुदाखलत की बात, मैं आता हूँ उसी बात में ना। दिल गुर्दे की बात तो जो है ये नून लीग की है कि वो बात भी कर सकते हैं, कभी मानते हैं, कभी वो विड्रा कर देते हैं। तो देखिए ना, साहब तो मैं तो समझता हूँ कि ख्वाजा हमारे साथ तो जो भी इनको लिंक करना चाहिए अभी तक लिंक कर चुके हैं ना इतने केसेस। हालत यही है कि सिटिंग गवर्नमेंट है PDM की 2022 अप्रैल से लेके, भाई आपने जो चीज़ें दावे कर रहे हैं आखिर कोई तो चीज़ साबित करें ना PTI पे। साबित तो कुछ हो नहीं रहा, बेसलेस केसेस हैं, क्योंकि इनकी बका है कि खान साहब जेल में होंगे तो इनकी बका है। इनकी बका इस बात में है कि खान साहब पे झूठे केसेस होंगे तो इनको थोड़ी वो ऑक्सीजन मिलेगी, इनका काम जो है क्या, एक दिन पीपल्स पार्टी बाहर होगी, MQM इनसे विड्रा कर लेगी, दे विल बी नो मोर विद इन मिनट। इनकी हैसियत है क्या नून लीग की? ये आने वाले दिनों में देख रहे हैं। नहीं देखें, बात से कल पीपल्स पार्टी की तो उनकी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग हुई है ना, उन्होंने तो काफ़ी चीज़ों से इख्तिलाफ भी किया है। ठीक है, वो इनके पार्टनर हैं, ये आपस में खुद जान सकते हैं, लेकिन बात यह कि इनकी मेजॉरिटी कौन सी है? जिस तरीके से इनकी हुकूमत है, आपने इनका जमहूरी रवैया देखा है, तो अभी इनकी ये आखिरी उम्मीद है। खान साहब पे सब पे केसेस खत्म हो गए, तो अभी जो एक इदारे का इंटरनल इशू है तो उसको ये लिंक करवाना चाहते हैं जानबूझ के। आप सुनाए ना, इदारा एस्टेब्लिशमेंट तो आर्मी है, सबकी है ना, सबको उसकी इज्जत है, हमारे पाकिस्तान का इदारा है। उसका तर्जुमान ये तारड़ कैसे बना? ये जो तारड़ जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है, ये उसका तर्जुमान कहाँ से बना है कि वो कहेगा कि ये PTI लिंक है? ठीक है, इन्वेस्टिगेशन होती है, पहले भी हुई है ना। हमने तो 9 मई की इन्वेस्टिगेशन को अभी तक हम डिमांड कर रहे हैं कि आप 9 मई की इन्वेस्टिगेशन करें, जेन्युइन इन्वेस्टिगेशन हो, CCTV फुटेजेस आने चाहिए, जो बंदे इसमें इन्वॉल्व हैं उनको पनिशमेंट मिलनी चाहिए। हम कब कह रहे हैं कि उनको पनिशमेंट ना मिले? बाकी जहाँ तक ये कि भाई ये PTI कोई, भाई 2018 में जब ख्वाजा आसिफ जीता था, मैं तो समझता हूँ कि हमारे PTI का बंदा कोई ऐसे कन्फेस करता है जैसे ख्वाजा आसिफ ने कन्फेस किया कि मैं इलेक्शन हार चुका था, मैंने बाजवा साहब को फ़ोन किया। ये रिसेंटली आया है ना, मेरे ख्याल में आप तो माशाल्लाह सीनियर साहब ही हैं, अगर आप किसी सर्कल में जाएंगे तो कहाँ एक मीटिंग हुई थी बड़ी लेवल पे पॉलिटिशियंस की, तो वो पॉलिटिशियंस में उसी जगह पे इसको पूछा गया था, ओए ख्वाजे तुम बताओ तुमने कैसे फ़ोन किया था जब तुम हार गए थे? तो ख्वाजा आसिफ तो नीचे थी उसी वक्त, जो सिटिंग PM है अभी शहबाज साहब, वो भी उसी मीटिंग में बैठे थे, सब पार्टियों के लोग बैठे थे। बात है किस मुंह से उठ के, भाई बात एक सिंपल सी है, PTI झूठे केसेस का मुकाबला करती आई है, आगे भी करेगी। PTI की सियासत कभी भी इल्ज़ाम तराशी की, इस गंदी सियासत, करप्शन की सियासत नहीं है। गलतियां कमी पेशियां होती हैं, लेकिन हम अपने मिशन पे चलेंगे। इदारा भी हमारा है, फौज भी हमारी है, मुल्क भी हमारा है,
ہاں اگر کوئی بندہ کسی بھی اریگولیٹر میں شامل ہے پی ٹی آئی کا تو لازمی وہ جب انویسٹیگیشن ہوگی تو بے شک ٹھیک ہے. خضرہ صاحبہ آپ کی طرف آئیں گے. ہم نے دیکھا کہ مسلم لیگ نون نے جب ایوان کے اندر سیاسی استحکام کی بات کی اور مل بیٹھنے کی بات کی تو اس کے بعد بڑا اپریشیٹ کیا گیا، لیکن جس جماعت کے ساتھ آپ لوگ بیٹھنا چاہ رہے تھے اب اسی جماعت کو جو ہے وہ دہشت گرد جماعت بھی قرار دیا جا رہا ہے. تو آپ سمجھتی ہیں کہ اب جو مذاکرات کے دعوے یا جو باتیں کی جا رہی تھی وہ دروازے بند ہو چکے ہیں، پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی رابطے کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے؟ دیکھیے دو چیزیں ہیں. پہلی تو بات یہ ہے کہ ان کے اوپر جو بھی مقدمات بنائے ہیں وہ ہم نے تو، ہماری جماعت نے تو نہیں بنائے نا. ان کے جو ریاست کے خلاف یا اداروں کے خلاف جو منظم مہم تھی وہ تو کھل کے سامنے آ گئی، اور ملکی استحکام کے خلاف جس طریقے سے ان کی پارٹی کرتی رہی. آئی ایم ایف کو خط کس نے لکھے، آئی ایم ایف کے سامنے دھرنے کس نے دیے، 9 مئی کا واقعہ کس نے کیا؟ وہ تو انہوں نے کیا. اور آج بھی میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ان کے خلاف ناقابل تردید شواہد ابھی بھی ان کی جو سینٹرل میڈیا وہ ہے اس میں سے پتہ چلے ہیں. جو ان کے اسپوکس پرسن تھے رؤوف صاحب، ان کے فون سے کس سے مطلب روابط نہیں نکلے. یہ شواہد سب لوگوں کے سامنے آ جائیں گے. اور دوسری نہیں، لیکن خضرہ صاحبہ یہ تو پی ٹی آئی تو یہ مطالبہ کر رہی ہے، پی ٹی آئی تو کہہ رہی ہے کہ 9 مئی کی آپ تحقیقات کروائیں، جوڈیشل کمیشن بنائیں اور اس کی سی سی ٹی وی فوٹیج لائیں. دیکھیے مطالبہ یہ جو سی سی ٹی وی فوٹیج کی ضرورت کیا ہے؟ ان کے اپنے لوگوں نے بنا کے ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں، لگائی ہوئی ہیں، تمام سوشل میڈیا پہ وہ ہیں. ان کی اپنی آڈیوز جس میں کہ ان کے اپنے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ادھر جانا ہے، یہ کر، ان کے اپنے لوگوں نے وہاں جا کے ویڈیوز بنائی ہیں. یہ تو بلیو ہی انتشار کی سیاست میں کرتے ہیں. اب یہ کتنی دیر ملک کو غیر مستحکم کرنے کی اگر سازشیں کرتے رہیں گے، ان کے فونز سے غیر ملکی جریدوں کے ساتھ جن کے لوگوں نے پاکستان کے خلاف اور پاکستان کی افواج کے خلاف لکھے ہوئے ہیں آرٹیکلز، ایک رائن گریم میں انٹرسیپٹ اس پہ لکھے ہوئے، اس کے ساتھ ان کے روابط کے ثبوت موجود ہیں. تو بات یہ کہ یہ سب کچھ ہم نہیں کر رہے، ہم نے نہیں یہ سارا کچھ کیا، یہ تو سارا کچھ انہوں نے خود اپنے ساتھ کیا. جہاں تک رہ گئی کہ چلیں ٹھیک ہے خضرہ صاحبہ، اگر آپ اجازت دیں تو یہاں پر ایک شارٹ بریک لیتے ہیں، پھر ہم یہیں سے گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید ناظرین. شرمیلا صاحبہ اس وقت ہمارے ساتھ ہی ہیں. شرمیلا صاحبہ، ہم یہ گفتگو کر رہے تھے کہ ہم نے دیکھا کہ ماضی قریب میں ایوان کے اندر ایون ہم نے دیکھا کہ وزیر اعظم صاحب نے بھی اور زرداری صاحب نے بھی پی ٹی آئی کو مذاکرات کی دعوت دی. اب جو فیض صاحب کی گرفتاری ہے اس گرفتاری کو پی ٹی آئی کے ساتھ لنک کیا جا رہا ہے. تو یہ جو سیاسی استحکام کی بات کر رہی تھی وہ پیپلز پارٹی ہو یا مسلم لیگ نون ہو، اب جو الزام تراشی یا جو پی ٹی آئی کے اوپر ملبہ ڈالا جا رہا ہے، تو اس سے آپ سمجھتی ہیں کہ کوئی سیاسی استحکام آ سکے گا؟ شکریہ گرمانی صاحب. دیکھیں جی، یہ دو مختلف چیزیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے اپنے مسائل ہیں، ان کے لیگل ایشوز ہیں جو ان کو عدالت میں لڑنے پڑیں گے. وہ پارلیمان میں اس کو نہیں لڑ سکتے. بحیثیت ایک پارلیمانی جماعت جس کا نام سنی اتحاد کونسل ہے، وہ پارلیمان کے اندر موجود ہے، اور حکومت کا یہ فرض ہوتا ہے ایک جمہوری عمل کے اندر، ایک فعال جمہوری عمل کے اندر، کہ وہ اپوزیشن کو اہم معاملات پہ ساتھ لے کے چلیں. اور شہباز شریف صاحب کی حکومت نے یہ کوشش کی ہے اور کر بھی رہے ہیں کہ تمام سیاسی معاملات کے اوپر جو انتہائی اہم ہیں، جس میں آپ کی نیشنل سیکیورٹی آتی ہے یا انٹرنل آپ کے معاملات آ جاتے ہیں معیشت کی بحالی کے حوالے سے، سنی اتحاد کونسل کو ساتھ لے کے چلیں. اب جہاں تک جنرل فیض حمید کی گرفتاری کا تعلق ہے، یہ فوج کا اندرونی معاملہ ہے. ان کو آرمی ایکٹ کے تحت پکڑا گیا ہے، ان کے اوپر جو ہے کارروائی شروع ہو گئی ہے. اچھا، فوج میں یہ نہیں ہوتا کہ آپ کسی شک و شبے کی بنیاد کے اوپر پکڑ لیں، پھر انکوائری بٹھائیں اور پھر اس کے اوپر کارروائی کریں. فوج میں انکوائری کر کے اس کے بعد جب فول پروف سالڈ ایویڈنس مل جاتا ہے، اس کے بعد گرفتاری ہوتی ہے. اور یہ گرفتاری بھی اسی طریقے سے ہوئی. جو میں نے ان کے پریس ریلیز پڑھے ہیں اس میں تو یہ صاف صاف لکھا ہے کہ جنہوں نے اپنی اتھارٹی کو مس یوز کیا، اور بہت ساری باتیں اس کے اندر کی گئی ہیں کہ اور بھی معاملات ایسے جن کے اندر ان کی انٹرفیئرنس تھی. اچھا، پھر اب ہمیں نہیں پتا کہ اس کے بعد جو ہے وہ ایگزیکٹلی انہوں نے وہاں گرفتاری کے بعد کیا کہا ہے. اب ہم یہ سن رہے ہیں، میں اس دن ابصار عالم صاحب کا ایک پوڈ کاسٹ کے اوپر سن رہی تھی، تو انہوں نے کہا کہ جی
انہوں نے بہت ساری باتیں کی ہیں اور بہت ساری باتوں میں انہوں نے 10 پی ٹی آئی کے لوگوں کا نام لیا ہے بشمول عمران خان کے. اچھا یہ تو ہم سب کو معلوم ہے، اٹس این اوپن سیکرٹ کہ ان کی عمران خان کے ساتھ کتنی قربت تھی. یہ ہمیں معلوم ہے، ہم اس وقت بھی یہ کہتے تھے کہ یہ عمران خان کی سلیکشن میں اور گورنمنٹ کی فارمیشن میں ان کا ایک بہت کلیدی کردار رہا ہے. یہ کوئی ڈھکی چھپی بات تو نہیں ہے، ہمارے پاس ایز سچ ایویڈنس تو نہیں ہے، بٹ ہم سب بات بھی کرتے تھے، دیکھ بھی رہے تھے. میں آپ کو سندھ اسمبلی کا ایگزامپل دیتی ہوں. میں اس زمانے میں سندھ اسمبلی میں تھی 2018 میں، اور اس سے پہلے 2013 میں پی ٹی آئی کی 3 سیٹیں تھیں سندھ اسمبلی کے اندر، اور 2018 میں وہ 33 ہو گئی. تو یہ ہم بھی حیران تھے کہ اتنی سیٹیں کیسے آ گئیں اور کہاں سے آئی ہیں، وہ کون لوگ ہیں. تو ہمیں پتا تھا کہ یہ الیکشنز انجینئر ہو رہے ہیں، کہیں نہ کہیں یہ ایک باقاعدہ ان کو سپورٹ دیا جا رہا ہے. اور ہم شروع دن سے، آپ کو یاد ہوگا، ہم کہتے تھے سلیکٹڈ وزیر اعظم ہے، جس پہ یہ بہت چڑھتے بھی تھے. دیکھیے اب معاملات بہت سارے کھلیں گے، بہت ساری باتیں سامنے آئیں گی. میں سمجھتی ہوں کہ انسٹیڈ آف قیاس آرائیاں کہ ہم اسپیکیولیشنز پہ جائیں، ہمیں انتظار کرنا چاہیے کہ آئندہ کیا ہوتا ہے. لیکن ایک چیز اس سے ضرور طے ہے، بالکل انتظار کرنا چاہیے. لیکن عبداللہ صاحب اب جو کنفیوژن ہے وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی مذاکرات کس کے ساتھ کرنا چاہتی ہے. کل عرفان صدیقی صاحب نے ہمارے شو میں کہا کہ اب پی ٹی آئی کے ساتھ مزید مذاکرات کے لیے رابطے نہیں ہوں گے کیونکہ وہ تو فوج کے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں. تو کیا واقعی پارٹی کے اندر کوئی کنفیوژن ہے کہ کس کے ساتھ بیٹھنا چاہیے؟ ابھی دیکھیے صدیقی صاحب دوست ہیں ہمارے، کولیگ ہیں سینٹ میں نا. جی تو ابھی صدیقی صاحب کی آفر پہ اتھارٹی، آپ بھی سمجھ اتھارٹی کس کی ہے؟ دیکھیں نا چیزیں ہیں کہ خان صاحب کی محبت 2-3 چیزیں تھیں. وہ پہلے نون لیگ کی جو نمائندہ انہوں نے بات کی آئی ایم ایف لیٹر کی. آپ کو یاد ہوگا سینٹ میں تحریک التوا لائے تھے عرفان صدیقی صاحب، پھر میں نے اس پہ اسپیچ کی تھی کہ بھائی آئی ایم ایف لیٹر میں پڑھیں تو صحیح نا. آپ لوگ ایکسپلائٹ تو کرتے ہیں کہ خان صاحب نے آئی ایف کو منع کیا ہے کہ آپ ان کو معاہدہ نہ کریں. اس میں 6 پوائنٹیں تھیں کہ بھئی جب کیئر ٹیکر گورنمنٹ تھی آپ میرے پاس آئے تھے، آپ نے کہا تھا کہ آپ بھی ہمیں اس میں آپ کی جو ہے نا وہ کنسنٹ چاہیے. تو ہم نے کہا تھا آئی ایم ایف کو کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے چاہیے. انہوں نے کہا جی وہ ضمانت گورنمنٹ دیتی ہے. اس کے بعد تھا کہ جی جو انٹرنیشنل ادارے ہیں جو مانیٹر کر رہے ہیں سب کہہ رہے ہیں کہ الیکشن رگڈ ہے. جو پاکستان میں پلڈاٹ اور آپ کے فافن ہیں وہ ڈیلی، آپ باری کا دیکھیں نا انٹرویو، باری کیا کہہ رہا ہے، جس حلقے کو کھولیں، نواز شریف کے حلقے کو کھول دیں نا، کسی اور کو نہ کھولیں، لاہور کے حلقے کو ایک کو کھول دیں. 80 ہزار کی 59,000 ووٹوں کی لیڈ تھی. ریحانہ ڈار جیت رہی تھی اس کی سیالکوٹ سے، پھر وہ کیسے جیت گیا؟ تو بات یہ ہے کہ جب وہ اس چیزوں کا ذکر تھا آئی ایم ایف کے لیٹر میں، اس کے بعد یہ تھا کہ بھئی یہ ہمارے پاکستان کے ادارے ہیں جو بھی مطمئن نہیں ہے. پاکستان میں سوا ایک نون لیگ کی پارٹی کے سب لوگ کہتے ہیں کہ الیکشن جو ہے رگڈ ہے، لہٰذا آپ اس پہ خرچہ ہوا ہے 50 بلین. یہ تھی کوئی 5-6 پوائنٹ ہے. جب میں نے اس کو ہائی لائٹ کیا تو میں نے عرفان صدیقی صاحب کو یہ کہا کہ آپ بہتر یہ ہے کہ یہ پہلے یہ لیٹر پڑھیں، اس کے بعد آپ یہ تحریک التوا واپس لیں. اگر پھر بھی آپ کو شوق ہے تو پھر لائیں تو ہم بھی بات کریں گے. تو یہ جو آئی ایم ایف کا الزام لگا نا، میرے خیال میں لوگوں کو علم بھی نہیں ہے کہ بات کیا کرتے ہیں. فیض صاحب کی محبت کی بات ہے کہ خان صاحب کی بھائی فیض صاحب سے کس کی محبت نہیں تھی؟ ابھی چھوڑے نام لیں گے، کافی دوستوں کو تکلیف ہوگی نا. کس سے محبت کس کی نہیں تھی؟ بھائی وہ سٹنگ آئی ایس آئی چیف تھے. آپ کو پتا ہے پاکستان میں ایک بڑی پوسٹ ہوتی ہے، اس پہ ہر وہ لازمی ہے جو بھی پاکستان کے لوگ ہیں ان کا تعلق وہاں ہوتا ہے. وہ الگ چیز کس تناظر میں وہ ایک الگ چیز ہے. ہم بلا وجہ ان میں پڑھیں کہ بھائی خان صاحب کی زیادہ، وہ بھائی سب لوگوں کی تھی نا. کیسے کیسے حکومتیں آئی ہیں. سیٹیں اگر پی ٹی آئی کی 30 سیٹوں پہ کسی کو تعجب ہے تو بینظیر صاحبہ کی شہادت 2008 میں ہوئی تو پیپلز پارٹی نے 90 سیٹ لی تھی. تو لوگوں کو بھی خدشے ہیں کہ اس مرتبہ 118 سیٹس کیسے آئیں، لاسٹ ٹائم 100 سیٹیں 18 میں کیسے آئیں. تو ایسے نہیں ہے. بات یہ ہے ہمیں اپنی چیزوں کو دیکھنا چاہیے. ہر چیز بیٹھ کے پی ٹی آئی پہ ہمیں کرنی چاہیے. بات آئی باتوں کے بھائی ٹاکس، نہ عرفان صدیقی کی اتنی پوزیشن ہے، نہ شہباز شریف کی کیا شہباز شریف ہے کیا؟ مجھے آپ بتائیں نا، کیا ہے اس نے؟ مجھے آپ بتا دیں صحیح نا کیا تو آپ کو مذاکرات کی دعوت تو دے رہے ہیں. اور بابا مذاکرات کیا، اس کو اس بیچارے کی کوئی، میں تو دیکھیں نا ابھی کل آپ کی ایک پریس کانفرنس ہوئی ہے نا، آپ نے کبھی ہسٹری سنی ہے؟ وہ تو شہباز شریف سے اوپر کی پرسنالٹی ہے نا نواز صاحب. تو نواز شریف صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے، کبھی آپ نے سنا ہے کہ کوئی صحافی سامنے سوال پوچھنے والا نہ ہو پریس کانفرنس؟ سر یہی اگر یہ تو ان کی اتھارٹی ہے یار. ابھی کس سے بات کریں بیٹھ کے؟ تو شیدرا صاحبہ یہ جو عبدو صاحب بھی ذکر کر رہے ہیں، اور کل بھی آپ نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب نے میڈیا سے گفتگو کی،
لیکن اب ان میں وہ بھی موجودہ صورتحال سے خوش نظر نہیں آئے. انہوں نے کہا کہ یہ جو موجودہ صورتحال ہے یہ مجھ سے برداشت نہیں ہوتی اور یہ ناقابل قبول ہے. تو آپ سمجھتی ہیں کہ جو حکومت کو ریلیف دینا چاہیے وہ دے پا رہی ہے ابھی تک؟ آپ سمجھتی ہیں؟ دیکھیے پہلی تو بات یہ کہ آئی ایم ایف کو انہوں نے یہی خط لکھا نا جی الیکشن، کاش کہ انہوں نے ان کو 2018 کے بعد بھی یہ یاد آ جاتا جو 2018 کے ہماری ملکی تاریخ کے سب سے برے ریگڈ الیکشن تھے. آر ٹی ایس کو رات آیا گیا. میرے اپنے حلقے میں، یہ حلقوں کی بات کر رہے ہیں نا، میرے اپنے حلقے میں 11,000 ووٹ ضائع ہوئے اور 2,000 سے موصوف پی ٹی آئی کے جیت کے گئے، اور اسی طرح بہت سارے حلقوں میں. لیکن تمام جو جماعتیں تھیں انہوں نے جمہوریت کے استحکام کے لیے اور پارلیمنٹ کی مضبوطی کے لیے یہ فیصلہ کیا کہ بے شک کہ یہ ریگڈ الیکشن ہے لیکن پھر بھی ہم پارلیمنٹ میں بیٹھیں گے. اور تمام جو اپوزیشن جماعتوں نے اس وقت کے پرائم منسٹر عمران خان کو یہ دعوت دی کہ آئیں ہم مل کے آپ کے ساتھ چلتے ہیں. لیکن جب یہ حکومت میں تھے تبھی بھی انہوں نے کہا کہ میں نے کسی سیاسی جماعت کے ساتھ نہیں بیٹھنا، نہ ہی یہ بیٹھے. یہ کہتے تھے کہ میں 1 پیج پہ. اب یہ اپوزیشن میں ہے، ابھی بھی یہ یہی کہتے رہے ہیں کہ میں نے کسی سیاسی جماعت کے ساتھ نہیں بیٹھنا. تو جمہوریت کو کمزور تو یہ لوگ کر رہے ہیں. جہاں تک میاں نواز شریف صاحب کا تعلق ہے، بالکل ہم سب، میاں نواز شریف ہمارے قائد ہیں، وہ بھی اس وقت جو مہنگائی کی صورتحال ہے اس سے پریشان ہے، اور پرائم منسٹر شہباز شریف بھی پریشان ہے، چیف منسٹر صاحب بھی پریشان ہے، اور ساری اتحادی جماعتیں، کیونکہ یہ ملک کو ڈیفالٹ کے دہانے پہ لے گئے تھے. ایک ملک جو ڈیفالٹ کر رہا اس کو وہاں سے لے کے نکالنا ایک بہت مشکل کام ہوتا ہے. ہم نے اپنی سیاست کو داؤ پہ لگا کے مشکل فیصلے کیے اور ملک کو ڈیفالٹ سے بچایا. اب پرائم منسٹر ہوں یا چیف منسٹر صاحبہ ہوں، وہ دن رات یہ کوشش کریں، ان کا فوکس یہی ہے کہ عوام کو ریلیف دی جائے. ابھی آپ نے دیکھا کہ 50 ٹھیک ہے ریلیف دیا جائے. لیکن ہم شرمیلا صاحبہ یہ جو کل میاں صاحب نے گفتگو کی آپ نے سنی، اب اس میں وہ بھی خوش نظر نہیں آ رہے. آپ حکومت کی اتحادی جماعت ہیں، آپ اوورآل صورتحال سے کیا بطور اتحادی جماعت آپ مطمئن ہیں؟ دیکھیں گرمانی صاحب، مطمئن تو کوئی بھی نہیں ہوگا نا. مطمئن تو میں سمجھتی ہوں کہ خود حکومت کے اپنے لوگ نہیں ہوں گے، شہباز شریف صاحب نہیں ہوں گے. ایک سیاسی حکومت اور اس کا سربراہ اس وقت مطمئن ہوگا جب اس کی عوام خوش ہوگی، اور عوام خوش جب ہوتی ہے جب مہنگائی میں کمی ہوتی ہے، ملک میں معاشی بحالی ہوتی ہے، روزگار ہوتا ہے. کوششیں اپنی جگہ جاری ہے، میں یہ نہیں کہتی کہ جی کوششیں نہیں ہو رہی، لیکن ان مشکل حالات میں، موجودہ سیاسی اور معاشی حالات کے اندر ایک بہت کم سپیس ہے جہاں سے آپ کو نکل کے ایک آؤٹ آف دا باکس سولوشن لے کے آگے چلنا ہے، تاکہ ملک کے اندر کسی طریقے سے معیشت بحال ہو، انویسٹر کا کانفیڈنس ہو، فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آئے، لوکل انویسٹر انویسٹ کرے، کاروباری لوگوں کے لیے ایک سازگار ماحول ہو تاکہ ان کا کاروبار چلے. لیکن اس وقت اگر آپ دیکھیں جو بجلی کی نرخیں ہیں اس میں تو نہ تو آپ کے ایکسپورٹس جو ہیں وہ بڑھیں گے، کیونکہ آپ کے پروڈکٹ جو ہیں اتنے مہنگے ہیں، کیونکہ اتنی بجلی کی نرخیں اتنی زیادہ ہیں کہ شرمیلا صاحبہ معذرت آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، لیکن ایک بلاول صاحب کا بیان جو ہے وہ میرے سامنے ہے، جو کہ انہوں نے معیشت سے متعلق بات کی، اور انہوں نے جو مریم صاحبہ کے امریکہ میں جو اشتہارات لگائے گئے ہیں ان پر بھی انہوں نے تشویش کا اظہار کیا، اور انہوں نے کہا ہے کہ معاشی مشکلات کا ملک کو سامنا ہے، لیکن دوسری طرف امریکہ میں وزیر اعلیٰ پنجاب کے مہنگے اشتہارات جو ہیں وہ لگائے جا رہے ہیں. یہ جو کل اجلاس ہوا ہے، کیا اس میں واقعی پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ یہ اشتہارات غیر ضروری ہیں؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اس وقت رادر دین آپٹکس ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. آن گراؤنڈ کیا ریالٹی ہے، زمینی حقائق کیا ہیں، کیا واقعتاً عوام کو کہیں پر کسی قسم کا کوئی ریلیف مل رہا ہے. جب عوام کو ریلیف ملے گا تو کسی قسم کی پھر پروجیکشن کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، عوام خود بولے گی. آپ بجلی کی نرخوں میں اگر کمی کرتے ہیں، آئی پی پیز کے ساتھ اپنی جو ایگریمنٹس ہیں ان پہ ری نیگوسیشن کرتے ہیں، کیپیسٹی چارجز ختم کرتے ہیں، بجلی کی نرخیں کم ہوتی ہیں، آپ کے ایکسپورٹ جو ہیں وہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں کمپٹیٹیو ہوتے ہیں، ایکسپورٹس بڑھتے ہیں، زر مبادلہ آتا ہے. اسی طریقے سے آپ دیکھیں نا ایک عام صارفین جو ہے. تو مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو اشتہارات ہیں یہ غیر ضروری ہیں، نہیں ہونے چاہیے؟ پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے. دیکھیں نا ہم سندھ میں بہت سارا کام کرتے ہیں، لیکن ہم انٹرنیشنلی جا کے اس پہ ایڈورٹیزمنٹس نہیں کرتے، بیکاز ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اہم پیسہ ہے اور اس کو کسی غریب کی مدد کے لیے لگا دیں یا کسی پروجیکٹ کے اوپر لگا دیں. تو یہ اب بھی پرائیورٹیز کی بات ہے کہ آپ کی پرائیورٹی کیا ہے. ٹھیک ہے. ناظرین یہاں پر ایک شارٹ دیں، شرمیلا صاحبہ اور ابرو صاحب ہمارے ساتھ ہی ہیں، ہم یہیں سے گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں.
प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। अबड़ो साहब, गुफ्तगू आपने सुनी। अब इस वक्त मुख्तलिफ जो तनकीद है वो तो IMF का ख़त हो, 9 मई हो, ये सारी चीज़ें आपके सामने हैं, लेकिन जो इत्तेहादी जमातें हैं वो भी हम देखें तो कहीं ना कहीं उनके सवालात भी उठते हैं। कल मियाँ साहब ने जो गुफ्तगू की आपने भी सुनी, वो ख़ुद हुकूमत से खुश नज़र नहीं आ रहे। आप देखते हैं कि आने वाले दिनों में कोई हुकूमत के लिए मुश्किलात में इजाफा हो सकता है? कोई इत्तेहादी जमातें जैसे आपसे नाला हो गई, ऐसे ही कोई इत्तेहादी जमातें साइड पे हो सकती हैं? देखिए जी, पहली बात जो आपने बातें जो आपके शो में जो बातें हुई ना, मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि नून लीग के पास अभी जो लीडरशिप रह गई है उनके पार्टी के बयाने को आगे करने के लिए अता तारा, हाँ, वो न जाने वो कौन सा लड़का नया आया है, बैरिस्टर अकील, बैरिस्टर दानियाल, मतलब इस किस्म की लीडरशिप को आगे लाना, या अभी जो आपके टीवी टॉक शो में मुझे तजुर्बा पता ही नहीं उनको कि मतलब हमें पार्टी के मौके पे बात क्या करनी चाहिए। अच्छा, उनको पता भी नहीं किसी चीज़ का। भाई किसने आपको जो पहले मेरे पास आधा मिनट इस पे लूँ, उन्होंने बात की कि जी 9 मई के वाक़या हमने केसेस नहीं बनाए। ओ भाई, अप्रैल 22 के बाद ही खान पे सब केसेस बनाए। आपकी हुकूमत नहीं थी, किसकी थी? केयर टेकर आपके, वही केयर टेकर के मिनिस्टर अभी आपके मिनिस्टर लगे हुए हैं इस गवर्नमेंट में। हाँ। उनको आप लोगों ने सेनेटर बनाया, किसी को CM से उठा के यहाँ सेनेटर बनाया। तो बात यह है कि आप इन बातों में बैठ के कहेंगे जी नहीं PTI, भाई आप करें इंक्वायरी 9 मई, जो भी आपका दिल कहे। जुल्म एक दिन ख़त्म हो जाता है, ऐसी कोई बात नहीं है। जहाँ तक बात की आपने मियाँ साहब की, लेकिन मियाँ साहब तो अभी इस नहज पे आ गया है। कल उन्होंने कहा कि मुझे क्यों बुलाया। पहले तो वो कहते रहे कि मुझे क्यों निकाला ना, तो कल उन्होंने कहा कल का, उसके बाद उन्होंने, उनका मकसद ये था कि फिर मुझे बुलाया क्यों आपने। तो देखो मियाँ साहब, गुरामानी साहब एक एटम बम से कम नहीं है। कहीं ना कहीं मियाँ साहब के जहन में भी ये है कि मुझे हुकूमत नहीं दी गई। 3 मरतबा PM रह चुके हैं। अथॉरिटी इनकी ये है कि कागज़ का टुकड़ा कोई इनको लिख के देता है, बाद में बैठ के ये पढ़ते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। ये मुल्क के मसाइल हल करेंगे? यही क्या करेगा? नवाज शरीफ आके करेंगे क्या? जब उसको स्पीच एक हमारे सेनेटर साहब है वो उसको लिख के देते हैं। ये है उनकी अथॉरिटी। देखिए, हमें इन चीज़ों से आगे बढ़ना पड़ेगा। हर पार्टीज में अच्छे लोग होते हैं, मिल के लाजमी अच्छी, हर पार्टी खराब भी नहीं होती, हर पार्टी अच्छी भी नहीं। लोगों का किरदार उस पार्टी में वो शनाख्त बन जाता है पार्टी। हमें अच्छे लोगों को आगे आना चाहिए, जो फैक्ट फिगर को समझें और आगे बढ़े, तो फिर इंशाल्लाह मुल्क के मसाइल ठीक है। लेकिन शर्मिला साहबा, अब हुकूमत जो फैसले कर रही है, जो महंगाई हो या जो दीगर फैसले हैं, उन पर तनकीद तो हो रही है, लेकिन अब जो डिजिटलाइजेशन की बात थी, जो मौजूदा हुकूमत भी करती थी, खुद जो इज़हार आज़ादी की बात पीपल्स पार्टी करती है, अब लेकिन ये जो फायरवॉल की बात हो रही है, जो इंटरनेट की बंदिश की बात हो रही है, इसमें बतौर इत्तेहादी जमात पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ क्या है? क्या आप फायरवॉल को सपोर्ट करते हैं? मंगर्स को लेके आप पूरे जंगल में आग न लगा दें। IT बिजनेस, ई-कॉमर्स बिजनेस इज अ बूमिंग बिजनेस इन पाकिस्तान। लोग घर बैठे ज़र मुबादला ना सिर्फ अपने लिए कमा रहे हैं बल्कि मुल्क के लिए भी कमा रहे हैं, और ये जो डिस्ट्रप्शंस हुई हैं इससे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। मैं बल्कि इनके एक सेनेटर को कल सुन रही थी, किसी शो पे बात कर रहे थे, वो कह रहे थे कि तकरीबन कोई लगभग दिन का $25 मिलियन का नुकसान हो रहा है मुल्क को पर डे, क्योंकि डेली वेजर है ना, डेली कमाते हैं अपना सिद्दीकी ने कहा अगर आप इस तरह लगाएं तो ऑलरेडी पाकिस्तान की जो IT एक्सपोर्ट्स हैं वो $5 बिलियन है। अच्छा, ये भी देखें ना, बहुत कम है। अगर आप पड़ोसी मुल्क में देखें तो बिलियंस ऑफ डॉलर्स वो IT के अंदर कमा रहे हैं, एक्सपोर्ट के अंदर। हम तो अभी तक 5G का ऑक्शन नहीं कर पाए, हर महीने अलग तारीख मिल जाती है, तो हम वी ऑलरेडी लैगिंग फार बिहाइंड। देखिए, मैं ये नहीं कहूँगी, मुझे नहीं पता है डिजिटल टेररिज्म क्या होती है जी। कुछ लोग अगर मिसचिफ मॉन्गर हैं और सोशल मीडिया को मिसयूज कर रहे हैं, उनको बंद करने के लिए आप जो बाकी लोग जो इसमें रोजगार भी कमा रहे हैं, इससे इंफॉर्मेशन भी ले रहे हैं, इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, आप उनको तो तकलीफ ना पहुंचाएं। देखिए, रेगुलेट ज़रूर करें। दुनिया भर में मुख्तलिफ ममालिक के अंदर रेगुलेशंस होती हैं, लेकिन आप इस तरीके से इंडस्ट्री को नुकसान पहुंचा रहे हैं, इसके ऊपर हुकूमत को कुछ सोचना पड़ेगा, कोई लाएमल निकालना पड़ेगा। इस तरह ये मामला आगे नहीं चल पाएंगे। ठीक है। तो अबड़ो साहब, आखिरी सवाल के, ये जो डिजिटल टेररिज्म की बात हो रही है, उससे भी अगर हम कहें तो वो भी PTI के साथ लिंक किया जाता है कि आप डिजिटल दहशतगर्दी जो है वो उसमें मुलविस हैं। देखिए जी, पाकिस्तान में हर जो नई टर्म है ना वो बनेगी PTI के लिए, क्योंकि PTI से ही बाकी पार्टीज को तकलीफ है ना। अभी बात ये है कि अगर हम किसी पे तनकीद करें, हुकूमत पे, शहबाज शरीफ पे या उसकी टीम पे या नवाज शरीफ पे, क्या हम उनके लिए गीत गाएं, गाने गाएं, कोई डांस करें, फिर वो वीडियो बना के इनकी शान में भेजें? भाई लाजमी आपके अमाल ऐसे हैं तो PTI के लोग आपकी कोई हिमायत तो नहीं करें गलत कामों की।
तो वो चीज़ भी ये बर्दाश्त नहीं कर पाते। जैसे पहले वो मैडम ने कहा कि जी मुल्क डिफॉल्ट कर रहा था, ओ भाई बिजली की कीमत 16 रुपए पे हमने छोड़ी, आपने 65 पे पहुंचाई। पीओल जो था, ऑयल प्राइसेस आपकी 150 पे थी, अभी आप 300 पे पहुंचे हैं। डॉलर 170 पे, भी आप 300 पे पहुंचे हैं। तब भाई के सबब आप हैं, आईपीपीज आप लोगों ने लगाए। जब भी ये नून लीग की गवर्नमेंट आती है, आपने देखा कि वो आईपीपीज को आके पहले सर्कुलर डेट की पेमेंट करते हैं, क्योंकि आधे आईपीपीज इनके लोगों के हैं, इनके दोस्तों के हैं। ये पूरी माफिया है। ये गवर्नमेंट कहाँ है? नून लीग को किसने कहा है कि पॉलिटिकल पार्टी है? ये तो बिजनेसमैन का एक जो है ना एक हल्का है। बस वो बदकिस्मती इनकी थी, माजी में बेनजीर साहबा की मुखालफत में इनको टाइम मिलता रहा। जब इमरान खान साहब आए तो उन्होंने इनको पंजाब पे उड़ा दिया, इनकी हुकूमत खत्म हो गई, इनकी मेजॉरिटी खत्म। अभी इनको तकलीफ है खान साहब से, क्योंकि ये बेस करते हैं पंजाब में। चले ठीक है। शर्मिला साहब मुख्तसर बताइएगा कि आप क्या समझती हैं कि ये सारी सूरत हाल के बाद सियासी इस्तेहकाम के लिए किस चीज़ की ज़रूरत है? पीपल्स पार्टी की तजवीज़ क्या होगी? हुकूमत तो बारहा ये ऑफर कर रही है सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को, क्या ये बातचीत करें, लेकिन वहाँ से जो हट दर्मी है वो ये कहते हैं जी हमें सियासी जमातों से बात नहीं करनी, हमें बात करनी इस्टेब्लिशमेंट से। इस्टेब्लिशमेंट से फिर बात नहीं होती ना, इस्टेब्लिशमेंट से फिर डील होती है। ये जमहूरी सोच नहीं है। एक फ़आल जमहूरियत के अंदर सियासी जमातें एक दूसरे से बात करती हैं। आप फौज को सियासत में घसीट के नहीं लेके आते। लेकिन मसला ये है कि इनको तो आदत ही इस किस्म की है। 2018 में भी सिलेक्शन ही हुई थी, ये अभी भी चाह रहे हैं कि सिलेक्शन हो। ठीक जी अब्दुल साहब, देखिए जी, बात है कि हुकूमत कहती है सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को कि आप हमसे बात करें। अमली किरदार ये है कि पीएसी का चेयरमैन अभी तक आप नहीं लगा रहे हुकूमत। बात ये कौन सी लोग करते हैं। बाकी यार बात नादर साहब यहाँ बात होती है कि जो 2018 का, अभी इस पे बात पड़ेगी। 18 जो 22 में पीडीएम की गवर्नमेंट बनी, वो कौन से इलेक्शन में जीत के आए थे? 2018 का था ना, वही आरटीएस था ना, या कोई आरटीएस अलग था? के जरिए आए थे। नहीं मतलब जीत के तो वहां से आए थे ना, एमएनएस एमपीए तो वहां से ना। तो जहाँ जो प्रोविंस में गवर्नमेंट थी, जैसे यहाँ हमजा बना या कोई और बना पंजाब में, और प्रोविंसेस पाकिस्तान, वो कहाँ से जीत के आए थे? वही आरटीएस था, वही लोग थे। बिला वजह एक चीज है कि मतलब अगर इनको गवर्नमेंट मिले तो समझें कि ये बड़े इनकलाबी हैं, किसी और को मिले तो फिर जो इन्वॉल्वमेंट होती है, ऐसी होती नहीं। बहुत शुक्रिया अबड़ू साहब, आपने टाइम निकाला। शर्मिला साहब आपका शुक्रिया। नाज़रीन, सेनेटर सैफुल्लाह अबड़ू साहब, शिदरा मनसब अली खान साहिबा और शर्मिला फारूकी साहिबा की गुफ्तगू आपने सुनी। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।